گریه ای بر خاک کویه، جان ندارد پیش رویه، ارزش یک تار مویه. شاد فدیه ای بر خاک کویه. شخصیته عمر ابن سعید ابن ابی بطا، یہ عمر ابن سعید ابن ابی بطا یہ پیدل سوار شخصیتوں میں سے تھے، اتنے معروف آدمی نہیں ہیں بظاہر. میدان جنگ میں گئے، جہاد کیا، جتنوں کو مار سکتے تھے مارا، اس کے بعد زخموں سے چور ہو کے گرے. امام کا طریقہ یہ تھا کہ کسی اپنے شہید کے جسم کو انہوں نے میدان میں رہنے نہیں دیا، کوشش کی کہ فوراً وہ اٹھوا لیا جائے. گنتی کے ایک دو شہید ہیں، ایک شہید تو ایسا تھا کہ جس کے سرانے امام نے کہا تھا کہ بیٹے قاسم تیرے چچا کو دیر ہو گئی، حسین ان لاشوں کی بے حرمتی نہیں برداشت کر سکتے تھے. چنانچہ حسین وہاں سے حضرت قاسم کی لاش لائے، ذرا دیر سے لائے. ایک حضرت عباس کی لاش تھی جو میدان میں چھوڑ دی گئی تھی، اور ایک خود حسین کی لاش جہاں گری ہے وہاں رہ گئی ہے، ورنہ سب کی لاشیں اٹھا کر حسین گنج شہیدہ میں لائے. یہ عمر ابن سوید کی لاش کو بھی، یعنی زخموں سے چور تھے، ابھی جان کچھ باقی تھی، ان کو اٹھا کے لایا گیا، لا کے گنج شہیدہ میں رکھ دیا گیا. بے ہوشی کی حالت، وقت گزرتا گیا، تمام اصحاب شہید ہو گئے، تمام اعزا شہید ہو گئے، حتیٰ کہ امام حسین السلام میدان میں گئے. جب امام شہید ہوئے تو صدا بلند ہوئی، قد قتل الحسین، ہم نے حسین کو مار دیا. بس جب حسین کے مارے جانے کا اعلان عام ہوا، شور ہوا، شادیاں بجنے لگے، لوگوں نے ڈرم بجانے شروع کیے کہ ہم نے حسین پہ کامیابی حاصل کر لی ہے، اس وقت ان کو بے ہوشی سے ایک مرتبہ ہوش آیا، چونکے، کان لگا کے آواز سنی، مولا حسین مارا گیا اور میں زندہ ہوں. کوئی اب ہتھیار پاس نہیں تھا، کبھی میدان میں جانے سے پہلے پیروں میں ایک خنجر باندھ لیا تھا، وہ خنجر یاد آ گیا، اس کو پیر سے نکالا. اب سوچئے کتنا زخمی آدمی ہے، کب تک بے ہوش پڑا ہوا تھا، لیکن اللہ نے وفا کہ میرا آقا مارا گیا اور اس کے بعد میں زندہ اٹھ کے کھڑے ہو گئے. میں حسین کے قاتلوں کو چھوڑوں گا نہیں. کتنا مقابلہ کر سکتے تھے، ظاہر چند لمحوں کے بعد شہید ہو گئے، لیکن وفا کے بعد میں ایک نئے کردار کا اضافہ کر گئے. بر خاک کویا جان ندارد پیش رویا، ارزش یک تار